تاهي خانه رأس هيك عقبي تشلا طاوة ميرك غرنا مجھے کسی نے نیچے کے تہہ خانے میں بند کر دیا تھا میں اس کو دیکھ کر مسکرا دیا وہ پھر بولا میری آنکھوں میں پٹی بندھی تھی اور مجھے 7 دن تک بھوکا رکھا گیا مجھے کسی نے نیچے کے تہہ خانے میں بند کر دیا تھا جیسے ہی میں نے بولنا شروع کیا اس کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا اس نے میری آواز پہچان لی تھی بہت بہت شکریہ تہہ خانہ رہسیہ ایک آدمی چلاتا ہوا میرے کمرے میں آیا مجھے کسی نے نیچے کے تہہ خانے میں بند کر دیا تھا میں اس کو دیکھ کر مسکرا دیا وہ پھر بولا میری آنکھوں میں پٹی بندھی تھی اور مجھے 7 دن تک بھوکا رکھا گیا مجھے کسی نے نیچے کے تہہ خانے میں بند کر دیا تھا جیسے ہی میں نے بولنا شروع کیا اس کے چہرے کا رنگ ہی اڑ گیا اس نے میری آواز پہچان لی تھی بہت بہت شکریہ